नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपका अपना उस्मान चीनी प्रोग्राम आज की शख्सियत के साथ। नाज़रीन हमारी यही कोशिश होती है कि आपको उस पर्सनालिटी शख्सियत से मिला जाए जिसका अपना ज़ाती बैकग्राउंड हो। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे इस प्रोग्राम में जो पर्सनालिटी हमारे साथ है, चीफ सरदार सखी अब्दुल रज़ाक खान खोसू साहब आज हमारे प्रोग्राम का हिस्सा है। चलते हैं सरदार की तरफ से और करेंगे उसके प्रोफाइल पे बातें, करंट इश्यूज़ पे बातें और इलाकों के मसाइल पर बातें। तो आज की हमारी प्यारी शख्सियत ब्रिलियंट मैन सखी सरदार अब्दुल रज़ाक खान खोसू साहब, सर अस्सलाम वालेकुम। सर फर्स्ट ऑफ ऑल हम आपको अपने प्रोग्राम में वेलकम कहते हैं कि आपने अपना कीमती टाइम हमें दिया। सर फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे नाजरीन, आपके चाहने वाले, आपकी आवाम, आपकी पब्लिक की यही आपसे सुनना चाहते हैं कि आपके अपने कबीले का जो बैकग्राउंड है वो क्या है और आपकी सरदारी जो निश्त है वो ये कौन सी है। एक 4 मरतबा है, 5 मरतबा, 6 मरतबा जैसे होता है सरकारी रुतबा का निज़ाम होता है, तो थोड़ा प्रोफाइल नाजरीन को बताएं। बात यह है कि आपको मैं वेलकम करता हूँ। थैंक यू। आपने बोला कि कितने टाइम से आपकी सरदारी है, मतलब तो पहले जैसे सरदारियाँ कायम होती थी तो कुछ लोगों को अंग्रेज़ के निस्बत में जागीरें भी दी जाती थी। हाँ बिल्कुल। उनको फिर मजबूत करके सरदारियाँ भी दी जाती थी, जागीरें भी। मतलब कि ये है कि पुराने अरसे में जो भी बलोच कौम अरब से या हलब से माइग्रेट करके आए, जब इन पहाड़ों से गुजरे तो फिर ये बलोच बने। अच्छा। पहले तो एक कुंबे होते थे, कबीले होते थे, ब्रांच होती थी। फिर लाजमन उस दौरान 3 कबीले तो उसमें पाड़े होते थे, बहुत अहम होते थे, जैसे बल्लेल, खलोल, उमर, ऐसी ये तारीख चलती आ रही थी। निस्बत से बदकिस्मती से किसने कुछ कैसे लिखा, किसने कुछ कैसे लिखा, किसने कुछ कैसे लिखा। कभी भी जाते हैं तो तारीख से ऊपर जब ले बात करते हैं तो बलोचों की हिस्ट्री से ऐसे समझो तो फिर 19वीं फिर कुछ अरसे से कुछ सरदारियाँ भी फिरती रही हैं अपने हिसाब से, कबीलों में बढ़ती रही हैं। उनके बाद फिर चलते हुए 15वीं पे अगर काउंट करेंगे, बजाते खुद उधर कोई चैप्टर भी क्लोज हो जाते हैं, कुछ के ख़ानदान के फिर उनकी औलादें नहीं होती हैं तो कज़नों पे आ जाती है बात, रिश्तेदारों पे। इसलिए ये सिलसिला हमारा अपना चलता रहता है। ख़ास करके खलोल ट्राइब जो भी है अपने हिसाब से सिंध और बलूचिस्तान में, कुछ डेरा गाजी खान में भी खलोल एक अहमियत का हिस्सा है अपने हिसाब से, तादाद के हिसाब से। डेरा गाजी खान में जाएं वहाँ बलिरानी खोसा को ज़्यादा मिलेगा। उमर जैसे कि सिब्बी से लेके सिंध के पूरे इलाके में इंडिया तक चला जाता है। ऐसे बहुत से कबीले इंडिया में भी चले गए हैं हमारे, मतलब ये सिलसिले ऐसे चलते रहते आए हैं। इनके पीछे कत्ल व गारत की भी एक तारीख भरी हुई है। लाजमन इसका ख्याल मुख्तसर सा होगा अगर मैं कोई भी अभी कोई ऐसी बात कहूँ अपने कबीले में बैठ के जिसमें कोई इंतशार ना हो। सही। ये बातें एक लंबी चौड़ी बातें हैं, बिल्कुल ऐसी है। इसमें बैठने के लिए कुछ हमको दिन और महीने लगेंगे अपने हिसाब से, उससे भी मुख्तलिफ सी बातें आ जाती हैं। मैं तकरीबन मेरे वालिद के इंतकाल के बाद मैं ऐसी कोई भी बात नहीं करना चाहता कि इसकी दिल आज़ारी हो। सही बात है। या हमारे कबीले बटे। सिस्टम तो आप देख रहे हैं, सरदारों का जो एक निज़ाम चल रहा है, सिस्टम चल रहा है, वो तो बिल्कुल अब ऐसे समझो कि 0-0 है अपने हिसाब से। आप देखें इंसान में एबिलिटी होनी चाहिए, बिल्कुल काम करने चाहिए, अच्छे लोगों की खिदमत करनी चाहिए, मसले मसाइल इलाके के हल हों, गरीबों के, मिस्किनों के, सारों के हल हो जाएं। अच्छा सरदार साहब, पहले वाली सरदारी और अब वाली सरदारी में क्या फ़र्क है? पहले सरदार के जो भी लोग होते थे
وہ سردار ان کے ساتھ کس سسٹم سے چلتا تھا، اب کے دور کا سردار جو ہے وہ اپنے سسٹم میں کیسے چلتا ہے، مینس پہلے سردار اور عوام کا کیا ریلیشن تھا اور اب سردار اور عوام کیسے مینج کر کے چلتے ہیں. پہلے دیکھیں نا آپ 100 سال پہلے جائیں، یہ اپنا سندھ اور بلوچستان پورے پاکستان کا نقشہ دیکھیں. یہاں ایسے سمجھو کہ سندھ میں شہروں میں کچھ جگہیں پکی ہوتی تھیں، زیادہ کچی جگہیں ہوتی تھیں. بالکل. جس میں یہ ہم قبائل سارے رہتے تھے. نہری سسٹم بھی اتنا نہیں ہوتا تھا. مال مویشی والا جو بھی ہوتا تھا اس کے پاس وہ امیر بھی ہوتا تھا. جس کے پاس مال مویشی زیادہ اس کو پھر پیسے کے حساب سے بھی پاور زیادہ. صحیح. قبیلوں میں پھر جو میرٹ پہ جو سردار انصاف پہ چلتے تھے ان کی سرداری بہت مضبوط ہوتی تھی. آج کل آپ دیکھیں تو ہر چیز میں سیاست گھس گئی ہے. بالکل. برادری، رشتہ داری، اٹھنا بیٹھنا ایک سیاست کا گیم چل رہا ہے پورا. یہیں بھی آپ جائیں بیٹھیں، کہیں بھی جائیں سیاسی بات کریں بیٹھ کے. سیاست پہ ہی بات ہونی چاہیے. اچھا سر، آپ فیصلے بھی کرتے ہیں اپنی برادری کے بھی اور قوموں کے بھی. آج کل جو دکھ رہا ہے کہ فیصلے کا جو سسٹم چل رہا ہے وہ صحیح نہیں چل رہا، تو آپ اپنی عوام کو فیصلے کے دوران کیسے فیسلٹائز کرتے ہیں کہ اب میں کون سا صلح کروں کہ یہ دونوں ٹھیک ہو جائے؟ تو اس سسٹم میں آپ کے فیصلوں کا جو طریقہ کار ہوتا ہے وہ کیسے ہوتا ہے؟ پہلے جب ہمارے والد فیصلے کرتے تھے، سردار محمد مقیم خان، ہاں وہ پھر کیا بریلین پرسنالٹی، وہ مجھے بٹھاتے تھے. خود ساختہ سردار بھی بنے ہوئے ہیں. بالکل ایسی ہے. جہاں بھی جاؤ، سوشل میڈیا میں جاؤ، کوئی بھی ہو بندہ بس بسم اللہ الرحمن الرحیم کر کے ڈال دیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم کر کے ڈال. اچھا سر، یہاں پہ ایک بات آتی ہے کہ پہلے جب سردار فیصلہ کرتا تھا، کسی پر جرمانہ آ جاتا تھا یا کسی قرآن پہ حلف اٹھانا ہوتا تھا، تو ایسے ہوتا تھا کہ جس جگہ پہ سردار بیٹھا ہوتا تھا لوگ کہتے تھے کہ اس جگہ کو تم ہاتھ لگاؤ. اس جگہ کو تم نے ہاتھ لگا لیا مینس تم نے قسم اٹھا لی. اب وہ سردار کو کہتے ہیں کہ تم قرآن پہ ہاتھ رکھ کر فیصلہ کرو. تو یہ کیا چیز ہے؟ مطلب یہ اس چیز کا کون ذمہ وار ہے؟ کیا آج والا سردار یا آج کی پبلک؟ بات یہ ہے کہ وہ لوگ دیکھتے ہیں کہ مجبوراً کیس چل رہے ہیں، عدالتوں میں حل نہیں ہو رہے ہیں. فیصلہ تو کسی نہ کسی سردار کے پاس جائے گا، سردار کے اوپر بھی پریشر پڑے گا. اسی لیے وہ کہتے ہیں کہ جیسے وہ آنیسٹی اور ایمانداری سے قرآن پہ رکھ کے فیصلہ کرے. آج کل دیکھیے نا میرے صحیح، قرآن شریف رکھ کے جو فیصلہ کیا جائے، انصاف کی ترازو انسان نہیں تول سکتا. بالکل ایسی ہے. پھر رکھا جائے قرآن شریف، ہم نے دیکھا ہی قرآن شریف ہے، اگر اس سے 19-20 تو ضرور ہوگا نا. بالکل ہوگا، بالکل 100%. ابھی جیسے کہ پرانے دور میں ایک فیصلہ ہوا جیک آباد میں، اس زمانے میں 10 لاکھ روپیہ فائن ڈالا گیا. فیصلہ مرڈر کا تھا، ہو گیا. ایک اسلامی نالج رکھنے والا بندہ بھی بیٹھا ہوا تھا. پھر انہوں نے لوگوں نے کہا کہ واہ سائیں آپ نے سردار صاحب بڑا اچھا فیصلہ کیا ہے، فائن اچھا ڈالا ہے، یہ ہے وہ ہے. پھر ایک بندے نے کہا کہ اصل ہم مسلمان ہیں، کلمہ پڑھتے ہیں، اسلام کیا بول رہا ہے قتل کے بارے میں، اس کا کیا فائن ہونا چاہیے. صحیح. وہ پریشان ہو گئے کہ آپ جو فیصلے ابھی کریں وہ قانون کے اور اسلام کے خلاف ہو رہا ہے. یہ سارا کچھ اس پہ آپ چل رہے ہیں، لوگ آپ کو واہ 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 بول رہے ہیں، واہ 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 بول رہے ہیں. اسلام میں جیسے قتل ہو جائے تو 100 اونٹ اس پہ فائن ڈالا جاتا تھا. کس کے پاس نہیں ہوتا تھا تو وہ بولتے تھے کہ اس کو پورا کر کے 1.5 میں پورا کرو. آج کل تو جو کچھ ہو رہا ہے، مطلب یاری میں، برادری میں غلموں کے فیصلے لیے جاتے ہیں، عتاقوں کے لیے جاتے ہیں، فیصلے کے نکلنے کے لیے یہ میں کروں گا، مجھے یہ پیسہ چاہیے. لوگ تو اس پہ اشارہ مل رہا ہے. شارٹ بریک کا. ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا، ہم اپنے سلسلے کو وہیں سے سٹارٹ کریں گے جہاں سے چھوڑا تھا.
नाजरीन, आपका अपना होस्ट इमाम जिंदगी प्रोग्राम आज की शख्सियत के कोई ऐसा आपका कोई वाक्य? डेथ ऑफ माई ब्रदर। उन माण्हू खे ज़िमेदारी ॾिनी वई आहे जंहिं माण्हू जो सिंध जहिड़े नमूने सां आदुरभा करे रही आहे, उहो अरबाब साहब खे बि मालूम आहे, पीटीआई खे बि मालूम आहे। तो आपको अपना जहन और सब्र बहुत ज़रूरी है। उन रबाब जो ऐं हिन वक़्त ताईं उहा न्याणी जेका आहे सो कोर्टुनि ऐं अदालतुनि जा पहिरें उघाड़े चकर थी काटे। नाज़रीन, ज़िंदगी रही बाकी तो होंगे मरे गुफ्तगू, ज़िंदगी रही बाकी तो होंगे मरे गुफ्तगू, गुजर गए इस रात तो सलाम आखिरी, विश यू ऑल द बेस्ट, पाकिस्तान जिंदाबाद। वेलकम बैक नाज़रीन, हम अपने सिलसिले को वहीं से स्टार्ट करते हैं जहां से छोड़ा था। आज हमारे स्टूडियो में ब्रिलियंट पर्सनालिटी चीफ सरदार सकी अब्दुल रज़ाक कोसो साहब हमारे प्रोग्राम में माने। अच्छा सर, चलते हैं करंट इश्यूज की तरफ। ये हमारी गरीब आवाम के साथ क्या हो रहा है? हमारी मैशियत इतनी गिर चुकी है, इतनी गिर चुकी है कि बाहर के लोग अगर हमारी मैशियत का पासपोर्ट देखते हैं तो कहते हैं नो, ही इज नॉट अलाउड इन माय सिटी। इतनी मैशियत गिर चुकी है। इस मैशियत के गिरने की वजह वो गरीब आवाम तो नहीं, भुगतना तो सही पड़ता है। तो इसका जिम्मेवार कौन है? अगर कहते हैं वफाक तो वफाक कहता है कि सिंध गवर्नमेंट से पूछते हैं तो वो कहते हैं कि हम वफाक के मोहताज हैं। तो आप क्या समझते हैं इस मैशियत के गिरने की वजूहत कौन है? देखो ना, अभी जैसे सिस्टम चलता है पूरा पाकिस्तान का, पैसा भी नहीं है, खुशहाली भी नहीं है। बाहर मुल्क में जाओ, हमारे रुपए की इतनी पोजीशन भी नहीं है। दिन ब दिन डॉलर ऊपर जा रहा है, हमारे रुपए की इज्जत कम हो रही है। अब सिस्टम शहरों में जाए तो सारा कुछ सिस्टम चलता रहता है अपने हिसाब से। आपको नज़र ऐसे आएगा कि बिल्कुल माहौल ओके है, चाहे महंगाई है चाहे नहीं है, बिल्कुल, इसलिए सिस्टम ऐसे चल रहा है। लाजमन जो सिस्टम को चला रहे हैं लोग, जिसकी स्ट्रांग पॉलिसियां हैं, जिन पोजीशनों पे लोग बैठे हुए हैं, वो वज़ीर आज़म भी बना देते हैं, गवर्नर भी बना देते हैं, सीएम भी बना देते हैं। उनकी मर्ज़ी है, अपने पैसे को इस मुल्क में रखें, बाहर रखें, जहाँ भी रखें। उनकी कोई लकीरें नहीं हैं हदों की। पूरी दुनिया में उनके लिए ऐसे समझो कि पाकिस्तान है, कोई बाउंड्री नहीं है। बाउंड्री है तो आप जैसे लोगों के लिए, हमारे जैसे लोगों के लिए फिर पासपोर्ट भी बनता है, सारा कुछ बनता है। महंगाई अभी देखिए ना, कुछ हमारी आवाम भी ऐसे, महंगाई के खिलाफ कोई ऐसी आवाज़ उठी भी नहीं है पूरे पाकिस्तान में। आप देखें इतने इशू बढ़ जाते हैं, इतने इशू बढ़ जाते हैं कि 50 कत्ल हो जाते हैं, अगवा हो जाते हैं। कभी भी लोग बाहर नहीं आते स्ट्राइक करने के लिए, एहतजाज करने के लिए। थोड़े 2 मिनट के लिए एहतजाज करते हैं, आया SHO, एहतजाज ख़त्म नहीं हुआ। फिर DSP आते हैं, आया, एहतजाज ख़त्म नहीं हुआ। SP साहब ने सिर्फ फ़ोन किया, एहतजाज ख़त्म हो गया। उनके लिए ये बड़ी बात है कि SP साहब ने फ़ोन किया है। बाबा, अगर वो भी ऐसे समझो कि SP साहब जो तनख्वाह ले रहा है वो भी हमारी आवाम के पैसों की ले रहा है। बिल्कुल ऐसे ही है। हमारी जान, हमारी माल की हिफाजत भी उसका फर्ज है। लोगों को फिर ऐसे केस डाले जाते हैं, ऐसे केस डाले जाते हैं कि उनके जहन फिर गुलाम बन जाते हैं कि वो स्ट्राइक करने के लिए काबिल भी नहीं रहते हैं।
وہ ڈیمیج ہو جاتے ہیں. میں تو اپنے حساب سے ایسے سوچتا ہوں کہ یہاں پہ ذہنوں پہ حکمرانی ہو رہی ہے. صحیح بات ہے. ذہنوں پہ لوگوں کے ذہنوں پہ اب ایسا ایشو بنے گا کہ ہمارے ساروں کے ذہن اس طرف چلے جائیں گے. ابھی کس کو نیچے گرانے کی بات شروع ہو جائے گی سلسلہ تو سارے لوگ اس طرف مائل ہو جائیں گے کہ سلسلے کو ابھی ایسے سمجھو کہ ایسے ہوائیں چلتی ہیں ان کے مٹھی میں ہیں وہ ہوائیں. ان ہواؤں کا جدھر بھی رخ کریں وہ ہوائیں آسانی سے کامیاب ہو کے گھوم پھر کے اپنی جگہ. آپ دوشی کسے کہتے ہیں, سندھ گورنمنٹ کو یا وفاق گورنمنٹ کو؟ کیونکہ آپ وفاق کا بھی حصہ رہ چکے ہیں, سندھ گورنمنٹ کا بھی حصہ بن چکے ہیں, تو آپ ان دونوں میں سے کس کو دوشی کہتے ہیں؟ ظاہر سی بات ہے جب دو لوگ لڑتے ہیں تو ایک کا تو دوش ہوتا ہے, کسی کا زیادہ کسی کا کم ہوتا ہے. اب وہ غریب دیکھیں باہر ملک میں جو گاڑی 4 لاکھ روپے مل رہی ہے وہ یہاں پہ 24 لاکھ. اگر دیکھیں نا آپ کا کوسچن ہے, آپ میرا ذہن جو دوشی بنا رہا ہے نا, وزیر اعظم کو بھی عوام اس کرسی پہ بٹھاتی ہے ووٹ دے کے, وہی عوام. سی ایم بنتا ہے صوبے کا اس کو بھی عوام. صحیح. پر عوام بیچاری کو یہ پتہ نہیں ہوتا ہے کہ ہم وزیر اعظم کا انتخاب کر رہے ہیں, وہ ہر چیز کا گھپلا لگائے گا, سارا مال ہضم کرے گا, اپنے پیٹ میں ڈالے گا, اپنے دوستوں کو کھلائے گا پلائے گا. سی ایم کے دوست جو بیٹھے ہوئے ہیں اس کے ارد گرد ارب خرب پتی بن چکے ہیں, وزیر اعظموں کے دوست جو ارب خرب پتی بن چکے ہیں. اصل مجرم تو یہی ہے نا جنہوں نے پیسہ بنایا ہوا ہے. یہ قصہ ایسا ہو گیا کہ جیسے کہا جاتا ہے کہ اس کا باپ بڑا ظالم تھا, لوگوں کی قبروں پہ جا کر کفن اتار لیتا ہے, تو اس کا ایک سسٹم چلا گیا. اب اس کا بیٹا آ گیا تو کہتے ہیں کہ بھئی یہ تو اپنے باپ سے بھی زیادہ ظالم ہے. کیوں؟ اس کا باپ تو کفن اتار لیتا تھا, یہ تو کفن بھی اتارتا ہے اور ڈنڈی بھی ڈال دیتا ہے. تو یہ قصہ ایسے ہی ہوتا تھا کہ جو پہلے حکمران آتے تھے وہ تھوڑے صحیح تھے. اب جو اس کا بیٹا آ رہا ہے تو وہ تو اس سے بھی زیادہ ہے. تو ان بیچ میں سے عوام کہاں جائے, کس کی طرف جائے؟ یا تو وہ جائے گی پولیٹکس والوں کی یا وہ جائے گی اپنے سردار کی طرف سے, دونوں کی طرف سے. جب بچے کو کوئی مارتا ہے تو وہ اپنے باپ کی طرف بھاگتا ہے کہ یہ لوگ مجھے مار رہے ہیں. آپ کی پبلک, آپ کی عوام جو آپ کو سردار مانتے ہیں, ایک تو چیز یہ ہو گئی ہے ہمارے پاکستان میں, پہلے کیا ہوتا تھا, ایک غریب عورت گھر میں بیٹھ کر کچھ نہ کچھ کرتی تھی, اب بے نظیر والے پیسے دکھا کر اسے وہ کام چھڑا دیا انتظار میں. ٹھیک ہے, اب اس کا ہسبینڈ کیا کرتا تھا, وہ ریڈی کارڈ ٹھالا لگاتا تھا. اب اسے کہا جا رہا ہے کہ بھئی آپ وڈیرے کے پاس جاؤ, وہاں پہ آپ کو راشن یہ ملیں گے, تو اس نے وہ بھی چھوڑ دیا. تو ان کا ذمہ وار جو ہے وہ وہی حکمران ہے جو ہمارے یہاں پر حکمرانی کرتا ہے, لیکن ہم بار بار اسے ہی چوز کرتے ہیں, ہم اسی کو ہی چوز کرتے ہیں. ابھی آپ مجھے یہ بتا دیں کہ سیدھی سی بات ہے, یہاں پہ جو کچھ بھی غریب کے ساتھ ہو رہا ہے وہ ہمیں سب معلوم ہے, لیکن ہمیں اپنے حق کے لیے آواز اٹھانا ہے. اگر آپ اپنے حق کے لیے آواز نہیں اٹھائیں گے تو دوسرے آ کر آپ کے حق کے لیے آواز نہیں اٹھائیں گے. ٹھیک ہے نا سر؟ تو اس کا ذمہ وار آپ سے یہی پوچھا جا رہا ہے کہ اس کا یا تو سرداروں کی سنی نہیں جاتی, یا تو ایسا ہی ہوتا ہے کہ سرداروں کی سنی نہیں جاتی, یا اگر سرداروں کی سنی نہیں جاتی تو وہ سردار اپنی قوم کے لیے نہیں کر رہا. بات یہ ہے کہ دیکھیں نا, ایک قبیلے کا جو بھی سردار ہے نا, چاہے وہ ایس ایچ او سے بات کرے, ایس ایچ او اس کو رسپیکٹ دے گا, ایس پی سے بات کرے گا اس کو رسپیکٹ ملے گا. سرداروں کی بھی ایک اپنی جگہ پہ عزت ہے. ایسے نہیں ہے کہ 100% نل بٹا نل بھی نہیں ہے. اپنے قبیلے میں جاؤ, کہیں بھی جاؤ, مطلب ایک رسپانس سرداروں کو ضرور ہے اپنی جگہ پہ. پھر سردار اپنے قبیلے میں کتنا خوش ہے, قبیلے والے سردار سے کتنا خوش ہے. عوام تو ایک چینج لائے گی نا, ایک ظالم کے خلاف, اس کو ہٹائیں ہم. صحیح. اس کے پاس بڑے میں بڑا ہتھیار عوام کے پاس ووٹ کا ہے.
जो अपना इस्तेमाल करेगा, करते हैं। ठीक है ना, अवाम वोट इस्तेमाल करेगी। किसी ने पूछा बिच्छू से, आपकी कोई ज़ात है, कोई बात है, कोई क्या? कि नहीं, हम सिर्फ बिच्छू हैं, हमें सिर्फ डंगी आता है। हाँ जी, आपका फंक्शन क्या है जी? सारे के सारे हरामी है, हमारा काम है डसना। बिल्कुल बिल्कुल। फिर वो ना आए, उसका कज़न आएगा, उसका कज़न ना आए तो उसका चचा आएगा, उसका चचा ना आए तो उसका ख़ानदान आएगा। माजी से लेके आज तक आप नज़र डालें, किसी के ना किसी के ख़ानदान ज़रूर अवेलेबल इक़्तिदारों में बैठे हुए हैं, किसी न किसी तरीके से। ऐसे ही है। अब सारी हम गरीब आवाम की जो नज़रें हैं ना, वो बिलावल भुट्टो जरदारी पर है। क्या आप समझते हैं कि बिलावल साहब वो बेनज़ीर वाला अक्स, वो बेनज़ीर वाला एक्ट ऑफ किरदार अदा कर सकेगा? अभी बात यह है कि देखें, कुछ अर्सा हम एंटी पीपल्स पार्टी भी रहे हैं। जो सिस्टम सिंध में और बलूचिस्तान में, पाकिस्तान में जो सिस्टम सियासत का चल रहा है, वो जरदारी साहब अच्छे तरीके से जानते हैं। जरदारी साहब सारा फंक्शन चला रहा है, बिलावल भुट्टो को एक्सपर्ट करने में वो लगे हुए हैं। उनकी कोई भी अंदर में और तमन्ना नहीं है कि बिलावल साहब वज़ीर आज़म इस मुल्क का बने और बीबी जैसे बहादुर रहे, ऐसे फैसले करे। जरदार साहब भी एक एज से तो गुजर रहे हैं ना, ऐसे समझो बड़े, बिल्कुल 71 है या लास्ट कुछ ऐसे लास्ट हैं। एज पे, मतलब लास्ट तो नहीं कह सकते, अल्लाह के हाथ में 100 साल भी इंसान को जिंदगी मिल सकती है, मगर लोग बड़े बड़े अरसे जीते हैं। सही, बिल्कुल बड़े बड़े देखो इस मुल्क के वजीर आजम जो बने हैं भी, उनकी उम्र ऐसे समझो कि 95 साल, 87, 91, 94, ऐसे बहुत से लोग हैं। मगर वो ऐसे ही चाहते हैं कि बिलावल साहब एक्सपर्ट बने, जैसे अवाम में मकबूल थी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, दुनिया में बिलावल से उस कैलिबर में जाए या उससे आगे जाए। है तो मोहतरमा का बेटा ही ना। जो मेरा अभी जहन काम कर रहा है कि कुछ हम बेहतरी की तरफ जाएं, हाँ सिंध का हम ख्याल रखें, सही, कुछ ना कुछ ध्यान दें। तो फिर एक दिन गवर्नर ने मुझे बुलाया गवर्नर हाउस में, बोले सही आप बड़े नाराज़ हैं, बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, आपके जो भी काम हैं आपके कर दें, हम आप हुक्म करें। मैंने परेशान होकर कहा कि, मैंने कहा गवर्नर साहब आप तो मेरे 1-2 काम 3 करेंगे या 5। सही बात है। वाटर सप्लाई भी आप मुझे दोगे, बिजली भी मेरे गांव में देंगे, टाइल्स भी लगवा के देंगे, बिल्कुल, हॉस्पिटल भी कोई ना कोई कहीं से वफाक से इनाद कर देंगे, 5 या 6 काम, 3-4 नौकरियां देंगे, ऐसे होगा। कर तो इतना सकते हो ना। मैंने कहा हमने 1 लाख वोट जो दिया है आप पीटीआई को, हाँ उधर तो पीटीआई का कोई वजूद ही नहीं है। हाँ, वो हमारा ही वोट था, हमारे दोस्तों का था, हमारा था, हमारे इत्तेहादियों का था, वो सारे छोड़ गए हैं। हाँ अभी लोगों के काम तो करें ना, किन्हीं और लोगों को आप छोड़ें। आप मेहरबानी करके अपने काम बोलें। मैं आपको अगली मर्तबा गुड न्यूज़ भी बताना चाहता हूँ। अगली मर्तबा, हाँ, जो इलेक्शन होंगे उसमें आप एमपीए हो जाएंगे। हाँ। ये आपके लिए न्यूज़ भी है ऊपर से। मैंने कहा से मैं आपको एक बात बताऊँ, मैं आपको अनकरीब अलविदा करूँगा। मेरे पास आए भी थे, मैं नाराज़ था, ये सारे वफाकी मिनिस्टर वज़ीर भी आए थे। फिर एक वज़ीर ने बोला कि सरदार साहब की गुफ्तगू है, आप उससे बैठ के सुने। सरदार साहब के पास एक न्यूज़ है। मैंने कहा कि ये आपकी हुकूमत ख़त्म है अभी। बोले थे आप कैसे बात कर रहे हैं? मैंने कहा अभी हुकूमत ख़त्म हो चुकी है, ऐसे समझो कि दिन चल रहे हैं। और जो सिंध और बलूचिस्तान में आवाज़ आ रही, सारे दोस्त भी आपको छोड़ जाएंगे। अभी तो ऐसे समझते एक वोट है डिस्ट्रिक्ट में, बातें तो मुकम्मल चल रही हैं, पीपल्स पार्टी के साथ भी चल रही हैं। सही।
اور بھی دعوتیں لوگ دے رہے ہیں، مگر ایک دیکھیں گے ماحول کیسے بن رہا ہے. کچھ ابھی وہاں دوست بھی ہیں ایسے سمجھو کہ پیپلز پارٹی میں پہلے اختلافات تھے، ہم پی ٹی آئی میں تھے، ہم دوستوں سے ناراضگی رہی، میر اعجاز خان سے، میر ممتاز خان سے. جی جی ابھی وہ ناراضگی بھی ہماری ایسے سمجھو کہ 100% ختم ہو چکی ہے. اب جتنی بھی اس بارشوں میں سیلاب میں جتنا ہو سکا وہ بھی ایسے سمجھو کہ میر اعجاز خان کی طرف سے ہمارے یوسیوں میں اور ہمارے دوستوں میں جو کچھ اس نے دیا اس کی بھی بڑی مہربانی ہے. اچھا سر، آپ سے گفتگو بھی بڑا مزہ آیا، لیکن کیا کریں ہم وقت کے ساتھ بندھے ہوتے ہیں. جی جی ہمارے پروگرام کا ٹائم کمپلیٹ ہو رہا ہے. لاسٹ میں آپ اپنی طرف سے اپنی عوام کو، اپنی پبلک کو، اپنے چاہنے والوں کو، اپنے لیڈرز کو اپنی طرف سے کون سا میسیج دینا چاہتے ہیں؟ میں تو اپنے دوستوں کو، عوام کو یہی دوں گا کہ اپنے بچے پڑھائیں، اپنی نیانیاں ہیں جو بچیاں ہیں ان کو زیادہ تعلیم دیں. اپنے بچوں کو زیادہ تر جو پاکستان پہ وقت چل رہا ہے میں سمجھ رہا ہوں کہ نماز کو زیادہ ترجیح دیں، قرآن کو زیادہ ترجیح دیں، پڑھیں. یہ مشکل وقت ہے، ابھی دیکھیں کیسے کیسے زلزلے آ گئے ہیں. بالکل. ابھی اتفاق سے اگر ہمارے ملک میں کوئی ایسا زلزلہ آ جائے تو ہمارے حالات کراچی کے، کوٹیا کے، لاہور کے، اسلام آباد کے کیا بنیں گے. 5 وقت کی نماز ادا کریں، توبہ کریں، ہر ٹائم اللہ کے سامنے جھکیں. وقت یہی ہے کہ جو ہمارے پارٹی قائدین ہیں صرف ایک محکمہ صحیح کام کرے نا، یہ ہمارے صوبے بھی چل جائیں گے، یہ ہمارا ملک بھی چلے گا، عوام بھی خوشحال ہوگی. ایک محکمہ، صرف جو بھی محکمہ چن لیں صوبے میں ایک محکمہ ٹھیک کام کرے نا. آج دیکھیں جس شہر میں جائیں کتنے گندگی کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں. ملیریا پہ کنٹرول بھی ڈاکٹر بھی نہیں کر رہے ہیں، بچے مر رہے ہیں، لوگ مر رہے ہیں، اسپرے نہیں ہو رہا ہے. مطلب ایسے ایسے ہم ایٹم بم پہ بیٹھے ہوئے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ اپنے فرسٹ جیسے ہم نے شروعات کی نا اپنے قبیلے کے بارے میں، انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ بیٹھیں گے وقت اور حالات کے ساتھ، بالکل کھل کے اوریجنلی طریقے سے بیٹھ کے اس پہ کھل کے انشاءاللہ اظہار کریں گے. جو بھی زمینی حقائق ہیں اس میں انشاءاللہ اس پہ بیٹھ پہ انشاءاللہ مثبت ایک پروگرام کریں گے جو 3 گھنٹے کا کم سے کم وہ پروگرام ہونا چاہیے. بالکل ایسے انشاءاللہ بیٹھ کے اس پہ بات کریں گے. تھینک یو بن اللہ، تھینکس. ناظرین، آج جس پرسنالٹی کا آپ نے انٹرویو سنا وہ ایک بریلین پرسنالٹی ہے اور ایک اپنے علاقے کے نہیں بلکہ ایک ورلڈ فیمس سردار ہیں جو اپنی قوم کے ساتھ ہر پل دکھ ہو سکھ ہو، چاہے کوئی بھی مسائل ہو، نہ وہ دن دیکھتا ہے نہ رات دیکھتا ہے. آج آپ نے اس پرسنالٹی، اس شخصیت کی باتیں سنی. کیا کریں، ہمارا اور وقت کا تھوڑا سا ان بن ہوتا رہتا ہے. وقت نے جواب دے دیا ہے، نہیں تو گفتگو کو ہم اوپر تک لے جاتے. ناظرین، ایک بہترین محاورے کی طرف ہم اپنے پروگرام کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. کل کا آج نہیں ہوتا، ہر پل راج نہیں ہوتا. کل کا آج نہیں ہوتا، ہر پل بھی راج نہیں ہوتا. رہے سر پہ ہمیشہ، دنیا میں ایسا کوئی تاج نہیں ہوتا. آپ اپنے ہوسٹ اور آج کی بریلین پرسنالٹی کو دیجیے گا اجازت. زندگی رہی باقی تو ہوں گے میں گفتگو. گزر گئے اسرات و سلام. آخری وش آل دا بیسٹ. پاکستان زندہ باد.